بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ اہل بیٹھک کی جانب سے تمام مہمانوں کی خدمت میں آداب۔ آج ہم خود مہمان بنے ہوئے ہیں، یہاں ہم آئے ہوئے ہیں ریس کورس پارک میں، اور سنا یہ تھا کہ یہاں پہ کوئی نمائش لگی ہوئی ہے جو ابھی تک تو ہمیں نظر نہیں آئی، دیکھتے ہیں۔ بہرحال پھول گیندے کے ڈھیر سارے کھلے ہوئے ہیں۔ کہتے ہیں کہ جنہیں لاہور نہیں ویکھیا وہ جمیا نہیں، تو اس لیے آپ پہلے لاہور دیکھ لیں، اور یہ لاہور سے ہماری محبت کے لیے ہم نے بہت بڑا دل بنا کے یہاں پہ لگا دیا ہے، یہاں ریس کورس پارک میں، جیلانی پارک میں۔ شہر لاہور تیری رونقیں دائم آباد، تیری گلیوں کی ہوا کھینچ کے لائی مجھ کو۔ تو یہ لاہور کو تو ہم کیا کہتے ہیں کہ یہ جو لاہور سے محبت ہے یہ کسی اور سے محبت ہے، بالکل ایسا نہیں ہے۔ یہ جو لاہور سے محبت ہے وہ لاہور ہی سے محبت ہے۔ تو اب آپ کو بتاتے ہیں کہ اتنے دنوں کے بعد کیوں آپ کی خدمت میں حاضر ہوئے ہیں۔ جو ہمارا اسٹوڈیو تھا جو کہ واجد صاحب کے گھر میں تھا، تو وہ اس میں کچھ مسائل ہو گئے اور وہ دھڑام ہو گئی بلڈنگ، تو مطلب گرانا پڑا اس کو کچھ مسائل کی وجہ سے۔ تو اب دوبارہ سے وہ بنا لیا ہے، مرمت ہو گئی ہے اس کی، اور دوبارہ تعمیر ہو گئی ہے بلکہ۔ اب انشاءاللہ ود ان ڈیز واپسی ہو رہی ہے۔ تو اب وہ جو ناگا ہو گیا ہے، جو وقفہ پڑتا رہا اتنے دن، اب وہ انشاءاللہ واپسی ہماری ہونے والی ہے، اور اس دوران میں آپ لوگوں کی جو محبتوں کا سلسلہ تھا وہ بھی اسی طرح سے جاری رہا، اور اسی دوران میں ہمارے جو سبسکرائبرز ہیں وہ بھی مجھے بتایا گیا ہے کہ 3000 سے بڑھ چکے ہیں۔ سوشل میڈیا پہ بھی آپ لوگ بہت محبت کا اظہار کر رہے ہیں، یعنی ٹویٹر پہ بھی اور فیس بک پہ بھی بہت تیزی سے ہمارے جو اکاؤنٹس ہیں، گروپس ہیں، انہیں آپ لوگوں نے فالو کیا ہے، تو آپ لوگوں کا بہت شکریہ۔ اب ہم آپ کو اکثر نظر آتے رہیں گے، تو بس اچھے اچھے ویڈیوز کے لیے آئیڈیاز بھی دیا کریں اور کنٹینٹ بھی بھیج دیا کریں، تو ہمیں اگر لگے گا کہ وہ ہمارے مزاج کے مطابق ہوگا تو آپ کی خدمت میں اس کو بھی پیش کرتے رہیں گے۔ تو اب میرا خیال ہے کہ آپ کو یہ ہم نے بتا دیا ہے کہ وی آر کمنگ بیک۔